अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं निशान हैदर महफूज शहीद के भांजे शाहिद महमूद साहब। तो यहाँ पे एक वाक़या सुनने में आया कि जब महफूज शहीद साहब को शहादत के बाद यहाँ पे लाया गया तो एक मकामी कब्रिस्तान में उनको दफना दिया गया। जब 6 महीने और कुछ दिन के बाद गवर्नमेंट की तरफ से ऐलान हुआ निशान हैदर के लिए, तो फिर उनके मकबरे के लिए जगह मुख्तस की गई, तो उनको वहाँ से जिस्ते मुबारक को निकाल के शिफ्ट किया गया। तो जो उस वक़्त एक रूह परवर वाक़या हुआ था वो उनके भांजे शाहिद महमूद साहब की ज़बानी सुनते हैं। जी शाहिद भाई, ज़रा वाक़या तफसील से बताइएगा हमारे नाज़रीन को। अस्सलामु अलैकुम। मेरी ये खुशकिस्मती है कि मेरे मामू ने इतनी बहादुरी और जुर्रत के साथ अपनी सरहदों की हिफाजत की और अपनी जान का नजराना दिया। मेरे मामू बचपन से ही जिस स्कूल में पढ़ रहे थे, जिस गांव में रह रहे थे, वो इतने बहादुर थे कि उनकी मिसालें बेअसाबी हैं। जहाँ कहीं वज़न उठाना हो तो सबसे पहले ये कहेंगे महफूज को बुलाओ, वो ये जो है ना उठाएगा, महफूज को बुलाओ, वो ये काम करेगा। क्लास में भी कोई काम हो, बॉक्सर के बहुत वो शौकीन थे, बड़ी खुशी के साथ बॉक्सर में हिस्सा लेते थे। और पाकिस्तान आर्मी में भी जाने के लिए उन्हें बहुत शौक़ था। हर वक्त अजीज़ भट्टी की तस्वीर जो है ना, मेजर अजीज़ भट्टी की तस्वीर अपने पॉकेट में रखते। जिस किसी को भी दिखाते कि देखो मौत हो तो ऐसी हो, मौत हो तो ऐसी हो। क्योंकि मेजर अजीज़ भट्टी साहब भी वो भी निशान हैदर के एजाज़ से नवाजे हुए थे। तो मेरे मामू जब वाघा बॉर्डर पुल कंजरी पे, इनकी और भी बहुत सी मिसालें हैं, लेकिन जहाँ से इनको इतनी इज़्ज़त मिली, निशान हैदर मिला, वो वाक़या मैं आपको बताता हूँ कि वाघा बॉर्डर पुल कंजरी पे जब दुश्मन के मोर्चे में ये घुस के गोलियों की शेलिंग हो रही थी, स्टैंड चल रही थी, लेकिन एक बाजू और एक टांग से रेंगते रेंगते इन्होंने अपने साथ वाले आदमियों को कहा, उन्होंने इनको कहा कि आप महफूज इधर से वापस हो जाएं, आपको मेडिकल की ज़रूरत है। लेकिन मामू ने कहा कि नहीं, मैंने ये इस मोर्चे से जो इतनी ज़्यादा हमारी पाकिस्तान आर्मी ज़ाया हो रही है, शहीद हो रही है, मैंने इस मोर्चे को बंद करना है, स्टैंड को बंद करना है और मैंने इस तक पहुंचना है। मामू एक टांग और एक बाजू से रेंगते रेंगते आखिर वहाँ तक पहुँच गए। जब उधर पहुँचे तो उधर से गोलियों की बौछार हो रही है, लेकिन उन्होंने अल्लाह का नाम लेके नारा लगा के उसके अंदर छलांग लगा दी। जो स्टैंड पे बैठा हुआ था आदमी, उसको एक बाजू से उसका गला इस हिसाब में दबोचा के उसकी आंखें भी बाहर आ गई। साथ जो और आदमी थे उन्होंने संगीनों से इनका सीना जो है छन्नी कर दिया। तो ये फिर ज़ख्मों की ताब ना लाते हुए इतने ज़ख्म ज़्यादा जो है ना, तो ये उधर शहादत नोश की इन्होंने, और उसे तो वसले जहन्नम कर दिया। ये सारी बात जो है ना, सब कुछ देख रहा था उनका कर्नल देख रहा था, इंडिया का कर्नल पुरी देख रहा था, ये सारी बात देख रहा था। कर्नल पुरी के ये बयान थे कि अगर इतना बहादुर जवान मैंने अपनी पूरी सर्विस में नहीं देखा, अगर ये बहादुर जवान हमारी आर्मी में होता तो हम इसे इंडिया की जो आर्मी एजाज़ सबसे बड़ा एजाज़ है, हम उससे नवाजते इसे। फिर उधर से मियत जो है इधर हर दो गैर में लाएगी। हर दो गैर में जब मियत लाएगी तो आगे जो है शाम का टाइम था, ना कोई पुल था, ना कोई बिजली थी, ना कोई रोड थी। वो शाम के वक्त जो है मैयत लेके पानी को अबूर करके उसके बीच में से जो है ना, ये हमारे इलाके गांव के आदमी जो हमें जानते पहचानते थे, उधर जब मैयत आई तो वो लेके हमारे घर आए। नानी ने जब देखा, नाना ने जब देखा, वालदा ने जब देखा, तो बहनें, वालदा, दूसरे वो काफ़ी जो है ना परेशान हुए कि हमारा भाई, हमारा बेटा शहीद हो गया है। तो दुख तो होता है, माँ बाप को, बहनों को दुख तो होता है। वो उधर जब दफनाए गए तो उस वक्त हमारा जो आबाई गाँव, हमारा जो आबाई कब्रिस्तान है, उसमें दफनाए गए। 6 महीने और कुछ दिनों के बाद जब इन्होंने रिमार्क्स देखे दुश्मन मुल्क के, कि वो तो ये कह रहे हैं कि इन्होंने फिर रिकॉर्ड जब देखा, इन्होंने कहा कि वाकई इन्होंने इतनी बहादुरी की। फिर इन्होंने निशान हैदर का ऐलान किया। जनरल टिक्का साहब आए इधर हमारे पास ही घर में, अली उतरा, जनरल टिक्का साहब हमारे घर आए, नानी को मुबारक दी कि आपके बेटे ने निशान हैदर लिया है, तो ये बड़े एजाज़ की बात है और इस पूरे इलाके के लिए बड़ी फ़ख्र की बात है। नानी, नाना, मामू, मेरी वालदा साहबा, इनको भी खुशी हुई कि हमारे भाई ने, हमारे बेटे ने इतनी बहादुरी की है कि जनरल टिक्का साहब हमारे घर आए, पाकिस्तान आर्मी और हमारे मुल्क का नाम रोशन किया, अपनी सरहदों की इतनी हिफाजत की। फिर पाकिस्तान आर्मी का आना जाना हमारे घर में शुरू हो गया। उस वक्त ये रोड भी नहीं थी, पुल भी नहीं था, कोई बिजली कुछ भी नहीं था, जंगल का जंगल था।
لیکن 6 مہینے اور کچھ دنوں کے بعد جب انہوں نے کہا کہ قبرستان سے ہم علیحدہ جگہ پہ یہ قبر منتقل کریں گے، والد صاحب، والدہ، ماموں، نانا، نانی، دوسرے تیسرے ہمارے جو بڑے وڈیرے ہیں وہ بڑے پریشان ہوئے. انہیں یہ ہوا کہ 6 مہینے اور کچھ دن 22 دن گزر گئے ہیں، شہید کا پردہ فاش نہ ہو جائے. یہ کہہ رہے ہیں کہ قبر ہم منتقل کریں گے. تو اس وقت جو ہے نا یہ کنڈیشن تھی. 6 مہینے اور 22 دن کے بعد اب پتہ نہیں کیا کنڈیشن ہوگی. انہوں نے مولویوں سے، قاریوں سے جنہوں نے جنازہ پڑھایا، ان سے، ہمارے امام مسجد ہیں ان سے مشورہ لیا. انہوں نے کہا جی صاحب نے یہی کہ جب قرآن میں لکھا ہوا ہے کہ شہید زندہ ہے تو ہم بھی ادھر پاس ہی ہوں گے کہ شہید زندہ ہے. وہ جنہوں نے جنازہ پڑھا تھا وہ مولوی، گاؤں کے سارے لوگ ادھر اکٹھے ہوئے، پاکستان آرمی اکٹھی ہوئی. جب قبر کھودنے لگے تو فرسٹ ٹائم یہ ہوا کہ یہ پیچھے جو پہاڑ ہے نا، اتنی سخت دھوپ تھی کہ دھوپ میں کھڑا نہیں ہوا جاتا تھا. ادھر پاس کوئی درخت بھی نہیں تھا، بہت سخت دھوپ تھی. اور ان پہاڑوں سے ایک بادل کا ٹکڑا ایسے اٹھا ادھر سے اور سیدھا آ کے ایسی سمت میں کھڑا ہو گیا کہ پوری وہ جتنی جگہ تھی جہاں پہ سب لوگ گٹھے ہوئے تھے ادھر سایہ ہی سایہ ہو گیا. قبر جو ہے وہ بھی سائے میں آ گئی. جب قبر کھودنا شروع کی، پہلا پتھر اٹھایا تو خوشبو کا یہ عالم، سب کو بڑی حیرت ہونے لگی کہ یار اس طرح کی خوشبو ہم نے اس سے پہلے تو جو ہے نا نہیں دیکھی. پھر دوسرا پتھر اٹھایا، تیسرا پتھر اٹھایا، وہ جو ہے صندوق باہر نکالی. جب صندوق باہر نکالی تو خوشبو کا یہ عالم ہو گیا کہ ایک دو گاؤں ایک دوسرے سے پوچھنے لگے کہ یہ اتنی زیادہ خوشبو اور اس طرح کی خوشبو اس سے پہلے ہم نے نہیں جو ہے نا محسوس کی. وہ ایک دوسرے سے، یہ انہیں نہیں پتا کہ ایک شہید کی قبر جو ہے کھودی جا رہی ہے، لیکن اس خوشبو کے حوالے سے پھر انہوں نے، جب انہیں پتہ چلا کہ اس طرح شہید کی جو ہے نا وہ صندوق باہر نکال گیا تو اتنی خوشبو آ رہی ہے، وہ بھی بات ٹھیک ہو گئی ہے. جب پھر دفنائے گئے فرسٹ ٹائم تو ان کی تازی شیب ہوئی تھی. 6 مہینے اور کچھ دنوں کے بعد جب والدہ نے، ماموں نے یہ کہا کہ ہم دوبارہ بھائی کا منہ دیکھنا چاہتے ہیں، اس وقت کافی جو ہے نا افراتفری میں تھے، تو دوبارہ بھائی کا منہ دیکھنا چاہتے ہیں. ہر کسی کا جی چاہ رہا تھا. عالم اس طرح کا ہو گیا تھا، کیفیت اس طرح کی ہو گئی تھی کہ 6 مہینے اور 22 دنوں کے بعد ہر آدمی خوشبو کا یہ عالم، ہر آدمی کا جی چاہ رہا تھا کہ ہم بھی شہید کا دیدار کر لیں. جب وہ صندوق کھولی تو ماموں کی داڑھی جو ہے نا اتنی بڑی ہوئی ہے. یہ بھی دیکھ کے کیا ہی بات ہے. فرسٹ ٹائم جب دیکھا تو تازی شیب ہوئی تھی، اب داڑھی اتنی بڑی ہوئی ہے. فرسٹ ٹائم ان کے نیچے ایک پیرچ رکھی گئی تھی، ان کے جسم کو جہاں پہ بریسٹ لگا تھا ادھر سے خون ٹپک رہا تھا نیچے، تو نیچے ایک پیرچ رکھی تھی اس میں خون ٹپک رہا تھا، صندوق بند کر دی تھی. پھر دوبارہ جب قبر کھودی گئی تو اس پیرچ سے خون نیچے صندوق پہ گر رہا تھا. پھر علاقہ گاؤں کے سارے ادھر جو وڈیرے گٹھے تھے، پھر تازی ایک اور پیرچ نیچے رکھی گئی، تازے خون کے 3 قطرے گرے اور کلمہ پڑھتے پڑھتے پھر وہ صندوق بند کر دی. ایک جگہ سے پھر دوسری جگہ پہ منتقل ہوگی. یہ میری ماموں کی نشانیاں، اس طرح کی نشانیاں اگر بتاتا جاؤں میں تو وہ تو خیر ابھی تک بھی جو ہے نا وہ تو نہیں ختم ہوتی. اور یہ میرے ماموں کی وجہ سے ہی ادھر جنگل میں منگل بنا ہے. یہ روڈ، یہ بجلی، یہ پل، یہ لڑکیوں کا اسکول، یہ لڑکوں کا اسکول، یہ ڈسپنسری، سب سہولتیں جو ہے یہ میرے ماموں کی وجہ سے. تو میں پاکستان کے جتنے بھی جوان ہیں سب کو یہی کہوں گا کہ جو موت ہے وہ شہید کی موت ہے، ماشاءاللہ کہ وہ پاکستان آرمی میں جائیں اور اپنا نام روشن کریں، اپنے ملک کی سرحدوں کی حفاظت کریں اور شہادت کی موت جو ہے نا وہ پائیں، آسان کریں. اور میں لاسٹ پہ اس کے اندر سارا ہی نچوڑ ہے، تقریباً ہر کلی کے اندر پورا سارا نچوڑ لکھا ہوا ہے کہ صدقے صدقے محفوظ تو جاواں صدقے. ادھر کے پنجابی کے ماموں کے بہت سے شعر لکھے ہوئے ہیں جو شہید کے چاہنے والے ہیں. ان کا نام 6 ستمبر پہ یا جگہ جگہ پہ، وہ تو اس دنیا سے چلے گئے ہیں لیکن ان کا نام ابھی تک چل رہا ہے کیونکہ وہ شہید سے اتنا تعلق رکھتے تھے، اتنا واسطہ تھا کہ انہوں نے یہ پھر شعر لکھے ہیں. اس حوالے سے شہید بھی ابھی تک انہیں یاد کر رہا ہے. جس طرح میں ابھی بیان کرتا ہوں ان کا لکھا ہوا سید طالب صاحب کا شعر، صدقے صدقے محفوظ تو جاواں صدقے، صدقے صدقے محفوظ تو جاواں صدقے، جس دے صدقے اج ہوئی ابرو ساڈی. پاک فوج تے سول دے افسراں دے نال عزت نال اج ہوئی ہے گفتگو ساڈی. اے احسان محفوظ شہید آئے، اللہ پاک نے سنی آرزو ساڈی، دے کے جان تے رکھ لی آن طالب، زندہ کیتی ہے محفوظ نے روح ساڈی. پاکستان زندہ باد. جی ناظرین، شہید کی جو موت ہے وہ قوم کی حیات ہے. آج انہیں محفوظ شہید نشان حیدر کے بانجے شاہ محمود صاحب کی جو روح پرور گفتگو سنی
تو اس سے دل بہت متاثر ہوا. آج بینگ مسلمان میرا ایمان اور مضبوط ہو گیا. جو شہید ہوتے ہیں وہ زندہ ہوتے ہیں, جو اللہ کا وعدہ ہے وہ پورا ہوتا ہے. پاکستان زندہ باد.